ایک آدمی پہلے یہاں پہلے ٹانگے چلا کرتے تھے, اب تو ٹانگے چلتے نہیں, پہلے ٹانگے چلتے تھے. تو ٹانگا پہلے ہوتا تھا, آپ لوگوں کو شاید نہیں پتا, ٹانگا ایک ہوتا تھا سواریاں والا ٹانگا, ایک ہوتا تھا سالم ٹانگا. سالم ٹانگا کے پورا ایک آدمی نے پورا ٹانگا کرا لیا. سواریاں والا ہوتا تھا کہ 6-7 لوگ اور بیٹھے بھی بیٹھ گیا. ایک آدمی نے سالم ٹانگا کرایا, انہوں نے کہا جی میں اتنے جانا تھے سالم کرانا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ جی پیچھے بیٹھ جائیں, پیچھے بیٹھے ٹانگے میں پیچھے بیٹھے. انہوں نے کہا میں نے پیچھے نہیں بیٹھنا, میں نے آگے ہی بیٹھنا. انہوں نے کہا جی آگے تو میں نے چلانا ہے, پیچھے اگر آپ نہیں بیٹھیں گے تو ڈس بیلنس ہو جائے گا. انہوں نے کہا جو مرضی کر لیں میں بیٹھنا آگے ہی ہے. انہوں نے کہا وجہ کی, اس کی وجہ کیا؟ انہوں نے کہا ٹانگا جا رہا ہے ادھر کو, میں منہ کر لوں ادھر کو, یعنی ٹانگا آگے جا رہا ہے, اگر پیچھے بیٹھوں گا تو منہ ادھر ہوگا پیچھے. انہوں نے کہا میں جدھر جانا ہوتا ہے میں ادھر ہی منہ کرنا ہوں, دوسرے پاس منہ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, تو کو بنتا ہے کہ جا رہا ہوں ادھر تو منہ کر لوں ادھر, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا اس بات آپ کا اس بات سے کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا مطلب یہ کہ آپ کو ایک بات سمجھانی ہے. انہوں نے کہا کیا کیا سمجھانی ہے؟ انہوں نے کہا بھائی جان ہم جا رہے ہیں آخرت کی طرف, منہ ہمارا دنیا کی طرف ہے, کیسے پہنچو گے؟ وہ تو اچانک قبر آئے گی بیچ میں, کدھر ختم, جانا کدھر ہے, دیکھ کدھر رہے ہو, ہماری منزل آخرت ہے. تو ابھی تک اس طرف تو منہ ہی نہیں کیا. اس کی مثال یہی ہے کہ جانا کراچی ہے, منہ پشاور کی طرف ہے. ہماری منزل آخرت ہے, اس کی طرف پہلے منہ تو کریں, پھر منہ کر کے اگلا کام ہے کہ قدم اٹھائیں. قدم اٹھائیں گے تو پہنچیں گے. قدم اٹھا نہیں رہا ادھر کھڑا کھڑا کرے, منہ تو ٹھیک کر لے, میں دسو اگلا کام تو قدم ہے. اور قدم کیا ہے؟ جس نے آخرت طے کی ہوگی وہ پتا کرے گا نا وہاں پہنچنے کے کیا اسباب ہیں, کیا ہیں, کیا کروں کہ وہاں پہنچ جاؤں. اس کے اسباب یہ ہیں میرے دوستوں کہ یہاں پہ بھرپور محنت کرنی پڑے گی. یاد رکھ جیسے میں شروع میں کہا نا کہ ابھی تم نے طے نہیں کیا کرنا کیا ہے, محنت کیا کرے؟ آخرت کی طرف منہ ہی نہیں کیا تو آخرت کی محنت کیا کرے؟ آخرت کی محنت ہے کہ دل کا یقین ٹھیک کرنا کہ کام کا نام بنانے والی ذات اللہ کی ہے, اور اللہ تبارک وتعالیٰ میرے کام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بنائیں گے. اللہ نے میرے نبی کا طریقہ مجھے بتایا کہ یہ اس طریقے سے تمہارے کام بنیں گے. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.